बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया में बदी के दो बड़े नामों में से एक नाम शैतान और दूसरा नाम दज्जाल का। कहते हैं कि अल्लाह ताला ने दज्जाल को पैदा फरमाकर मशरक की जानिब किसी दूर दराज जजीरे में कैद फरमा दिया था। दज्जाल दुनिया का वो सबसे ज्यादा काबिल नफरत शख्स है जिसे अल्लाह ताला के नबी ने दुनिया का सबसे बड़ा फितना करार दिया है और इसके शर से पनाह मांगने की दुआ फरमाई। जबकि यहूदियों के नज़दीक ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद सबसे ज़्यादा काबिल इज़्ज़त और मुहतरम शख्सियत है जिसे वो अपना निजात लाने वाला समझते हैं। उनके अक़ीदत के मुताबिक मसीहुद दज्जाल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के औलाद में से है जो दुनिया में यहूदियत कायम करके हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहियत को जिंदा करेगा। यहूदियों का ईमान है कि दज्जाल नमूदार होने के बाद दुनिया भर से तमाम गैर यहूदियों को कत्ल करेगा, मस्जिद अक्सा शहीद करके अजीम शाम हैकल सुलेमानी तामीर करेगा, जिसके बाद पूरी दुनिया पर बनी इसराइल की हुकूमत होगी। यही वजह है कि दुनिया भर की यहूदी एक तवील अरसे से न सिर्फ मसीहुद दज्जाल के आने का बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं बल्कि उसके इस्तकबाल की तैयारियों में भी मसरूफ है। फ़लस्तीनियों के सरजमीन पर गासिबाना कब्जा करके यहूदी रियासत इसराइल का क़याम दज्जाल के इस्तेमाल का पहला कदम था। दज्जाल का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में फरीबी, झूठे और गुमराह शख्स के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि दज्जल के माना किसी नकली चीज़ पर सोने का पानी चढ़ाने के हैं। इस बदतरीन शख्स का नाम दज्जाल शायद इसलिए रखा गया होगा कि झूठ, फरेब, धोखा, गलत बयानी और दुनिया के तमाम तरीन हबासत उसके मकरूह शख्स के नुमाई तरीन वसफ है। इसका हर पेल, हर अमल, हर कौल शैतानियत से भरपूर और फितने फसाद का सबब होगा। हजरत फातिमा बिन्त कैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं कि एक मनादी सबको नमाज के लिए मस्जिद में जमा होने का ऐलान कर रहा था। मैं भी मस्जिद चली गई और आप अलैहिस्सलाम के साथ नमाज अदा की। मैं मर्दों के पीछे औरतों के सफ में थी। जब आप अलैहिस्सलाम ने नमाज अदा फरमाई तो आप अलैहिस्सलाम मिंबर पर तशरीफ ले गए। उस वक्त आपके रूह अनवर पर तबस्सुम था। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर आदमी अपनी नमाज की जगह पर मौजूद रहे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने मुझसे सवाल किया कि क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम लोगों को किस लिए जमा किया है? सहाबा कराम ने अर्ज किया कि अल्लाह और इसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने तुम लोगों को इसलिए यहाँ इकट्ठा किया है कि नसरानी तमीमदारी मेरे पास आए थे, उन्होंने बियत की और मुसलमान हो गए। उन्होंने मुझे एक बात बताई जो दज्जाल के बारे में है, जिसका जिक्र मैं तुमसे करता रहा हूँ। उस मसीह ने बताया कि मैं 30 मजीद लोगों के साथ एक बहरी बेड़े में सवार हुआ, लेकिन समंदरी तूफान की वजह से हम महीने भर समंदर में भटकते रहे। फिर एक दिन हमारा बेड़ा गुरूबी आफ्ताब की वक्त समंदर में एक जजीरे के किनारे जा लगा। हम बेड़े के छोटी कश्तियों में बैठकर जजीरे में दाखिल हो गए, जहां हमें मोटे और घने बालों के अंदर छुपा हुआ एक जानदार मिला। हमने उससे पूछा कि तू कौन है और क्या चीज है? उसने कहा कि मैं जस्सासा हूँ। हमने कहा ये जस्सासा क्या है? उसने कहा कि तुम लोग इस बुदकुदी में मौजूद एक शख्स की तरफ चलो जो तुम्हारे हब्रों का सख्त मुश्ताक है। जब इसने एक शख्स का नाम लिया तो हमें खौफ महसूस हुआ कि ये जस्सासा कहीं शैतान तो नहीं। हम तेजी से चलती हुई उस बुदकदी में दाखिल हो गए तो वहाँ हमने बहुत ही ज्यादा अजीब हरकत इंसान देखा। उसके दोनों हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए थे और घुटनों से लेकर टहनों तक का हिस्सा लोहे की जंजीरों के साथ जकड़ा हुआ था। हमने कहा तेरा बुरा हो, तू कौन है? उसने कहा कि पहले तुम बताओ तुम लोग कौन हो और यहाँ कैसे आए? हमने जवाब दिया कि हम अरब लोग हैं। हमारा बहरी बेड़ा समंदरी तूफान के जिद में आ गया। हम 1 महीने तक भटकते रहे। फिर हम तुम्हारे जजीरे के किनारे से जा लगे। जजीरे के अंदर हमें मोटे और घने बेतहाशा भालों वाला जानदार जस्सासा मिला और वो हमें तुम्हारे पास ले आया। हालांकि हमें उससे सख्त डर महसूस हो रहा था कि कहीं वो शैतान ही न हो। उस कैदी ने हमसे सवाल किया कि क्या इलाके बेसान के खजूरों के दरख्त फल देते हैं? हमने कहा हाँ देते हैं। उसने कहा कि वो वक्त करीब है कि जब वो फल नहीं देंगे। उसने कहा कि मुझे बहरिया तिब्रिया के बारे में बताओ कि उसमें पानी है। हमने जवाब दिया कि उसमें तो बहुत पानी। उसने फिर कहा कि करीब है वो वक्त कि वो पानी गायब हो जाएगा। फिर उसने कहा कि मुझे शाम के इलाके के चश्मे के बारे में बताओ कि क्या चश्मे में पानी है और क्या वहाँ के बाशिंदे उस पानी से खेती बाड़ी करते हैं। हमने कहा
کہ ہاں اس میں بہت پانی ہے اور وہاں کے باشندے اس پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ اس نے کہا کہ مجھے امیوں کے نبی کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ وہ مکے سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں سکونت پذیر ہے۔ اس نے کہا کیا اہل عرب ان کے ساتھ جنگ لڑے؟ ہم نے کہا کہ ہاں۔ اس نے کہا تو اس نبی نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے اسے بتایا کہ وہ اپنے ارد گرد کے عربوں پر غالب آ گئے اور انہوں نے آپ علیہ السلام کی اطاعت اختیار کر لی۔ اس نے کہا کہ یہ بات ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ نبی کے اطاعت کرے، اور اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں۔ میں ہی مسیح دجال ہوں۔ وہ زمانہ قریب ہے کہ مجھے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ میں نکل کر زمین میں ہر جگہ جاؤں گا اور 40 راتوں کے اندر پوری دنیا گھوم لوں گا۔ کسی جگہ کو نہیں چھوڑوں گا سوائے مکہ اور مدینہ کے۔ وہاں جانا میرے لیے حرام ہے۔ میں جب بھی ان 2 بستیوں میں جانے کی کوشش کروں گا تو ایک فرشتہ اپنے ہاتھ میں تلوار لیے میرے سامنے آ جائے گا، وہ مجھے جانے سے روک دے گا۔ ان دونوں شہروں کے تمام راستوں میں فرشتے پہرا دے رہے ہیں۔ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ پھر آپ علیہ السلام نے اپنا عصا مبارک کو ممبر پر مارا اور 3 دفعہ فرمایا کہ یہ طیبہ ہے۔ آپ کی مراد مدینہ منورہ سے تھی۔ پھر فرمایا کہ خبردار رہو، اس کی خبر پہلے نہیں دے چکا؟ لوگوں نے کہا جی ہاں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے تمیم کی بات اچھی لگی، وہ اسی کے مطابق ہے جس کے بارے میں تم سب کو آگاہ کر چکا ہوں، اور جو کچھ میں نے تمہیں مکہ اور مدینہ کے بارے میں بتایا تھا یاد رکھو، جو بھی ہے وہ مشرق کی طرف سے ہیں۔ پھر آپ علیہ السلام نے مشرق کی طرف اشارہ فرمایا۔ سیدہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں یہ حدیث آپ علیہ السلام سے سن کر حفظ کر لی تھی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دجال کا نمودار ہونا قرب قیامت کی 3 بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب 3 باتوں کا ظہور ہو جائے گا تو اس کے بعد ایمان لانا یا نیکی کرنا کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، دجال کا نمودار ہونا، اور دعوت الارض یعنی زمین سے ایک عجیب الحلقت جانور کا نکلنا۔ اس حدیث کے مطابق دجال کے نمودار ہونے کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ دجال کے نمودار ہونے کے حوالے سے ایک اور حدیث مبارکہ میں حضرت حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ہم بیٹے باتیں کر رہے تھے تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو: مغرب سے سورج کا نکلنا، دجال کا نمودار ہونا، دعوت الارض یاجوج ماجوج کا خروج، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، 3 جگہ زمین کا دھنسنا، ایک مغرب میں، ایک مشرق میں اور تیسری جزیرہ عرب میں، تیز ہوا، اور آخر میں وہ آگ ہوگی جو یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو میدان حشر کی جانب دھکیل دے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دجال مشرق کی جانب سے نمودار ہوگا، وہ مدینہ میں داخل ہونے کے لیے احد کے پہاڑ کے پیچھے اترے گا، پھر فرشتے اس کا رخ شام کی طرف پھیریں گے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مدینہ پر دجال کا روپ بھی نہیں پڑے گا۔ اس دور میں مدینہ منورہ کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر 2 فرشتے ہوں گے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مدینہ کے راستوں پر فرشتے ہیں، اس میں طاعون نہ آ سکتا ہے اور نہ ہی دجال۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی شہر ایسا نہیں ملے گا جسے دجال نے پامال نہ کر دیا ہو سوائے مکہ اور مدینہ کے۔ ان کے ہر راستے پر سربستہ فرشتے کھڑے ہوں گے جو ان کی حفاظت کریں گے۔ پھر مدینہ کی سرزمین 3 مرتبہ کانپے گی، جس کی وجہ سے ایک ایک کافر اور منافق کو اللہ وہاں سے باہر کر دے گا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے دجال کے متعلق ایک طویل حدیث بیان کی۔ آپ علیہ السلام نے اپنی حدیث میں یہ بھی فرمایا تھا کہ دجال مدینہ کی ایک کھاری شور زمین تک پہنچے گا، اس پر مدینہ میں داخلہ تو حرام ہوگا۔ مدینہ کے بزرگ ترین لوگوں میں سے ایک بہت ہی نیک شخص مدینہ سے باہر اس سے ملنے آئے گا۔ وہ نیک بزرگ کہے گا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو ہی وہی دجال ہے جس کے متعلق ہمیں آپ علیہ السلام نے اطلاع دی تھی۔ دجال کہے گا کہ کیا میں اسے قتل کر کے پھر زندہ کر ڈالوں تو تم لوگوں کو میرے معاملے میں کوئی شبہ رہ جائے گا؟ اس کے حواری کہیں گے نہیں۔ چنانچہ دجال انہیں قتل کر کے پھر زندہ کر دے گا۔ جب دجال انہیں زندہ کرے گا تو وہ بندہ کہے گا کہ بہودا مجھ کو اب پورا یقین ہو گیا ہے کہ تو ہی وہی دجال ہے۔
دجال کہے گا کہ لاؤ اسے میں پھر قتل کر دوں، لیکن اس مرتبہ وہ قابو نہ پا سکے گا۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ دجال مشرق کی ایک زمین سے نکلے گا، اسے حراسہ کہا جاتا ہے۔ کچھ لوگ اس کی اتباع کریں گے اور ان کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے تہتار ڈار ہوتی ہیں۔